كن خوش اج اسان کے خوشی جو حکما خوشی جو حکما اجو کی خوشی کا گھٹ نہ ہے خدا فرمائے تو فل يفرحو هو خير مما يجمعون جو تہاں گد کیو تھا دھن دولت دنیا سون چاندی مال ملکت جو اقتدار سب تہاں جو گھٹا یہ خوشی ہر خوشی کا ودیک رسول جی آمد وارے جی دی ہاں جی خوشی ہر خوشی کا ودیک ودیک پتو پیو تا جو اللہ پاک اساں کے ایک ایڑا ایڑی تو خوشی گھٹ نصیب کیا تو دنیا جا کترا مال ملکت گد کرے ان میں کسی اساں خوشی کیوں یا خوشی تمام گھٹا جو خوشی آئے سرکار جا آمد جو خوشی يا الله پاک توکي نصیب کیا ہے قیامت جي ڏهاري جي ڪڏهن توکي هي خوشي اڄ نصیب ٿي ته قیامت جي ڏهاري تنهنجو هٿ هوندو سرڪار جي پاک دا اسان جو ایمان والله موتي حديثا والله موتي وانا قاسم الله جي منهنجي مٿا عطا آهي مان انهي کي تقسيم ڪيان ٿو انهي کي ونڊيان ٿو انهي کي ورهايان ٿو خدا جي عطا نبي جي مٿا برسي رهي آهي منهنجو نبي انهي عطا کي ونڊي رهيو آهي ڏئي رهيو آهي ورهائي رهيو آهي اهو ونڊ انهي کي ملندو انهي کي دل بر جي طلب آهي تاں ونڈن جا حقدار ہو تاں ونڈن جا حقدار ہو اج تاں کي ونڊ سن ۾ نه ايندو مگر جيڪي دفتر اسان جا اعمال نامه نيڪي جا جا بدي جا اتي بدي وارا الفاظ خدا ڏارائي تنهنجي لاءِ نيڪي لکرائيندو ۽ اهو وقت به لکيل هوندو تو نبي جي آمد ۾ خوشي ڪئي جيڪا خوشي هر خوشي کان وڌيڪ ڪئي هن خوشين کي پهچي رکي هن خوشي کي سامهون رکي توکي مبارڪ دنيا میں جن کے جیسا معبود کیا میں تم ہو انہیں سان گد یہ سرکار جی عام جی خوشی کرے گر جی ہک اند وہی نارا شروع کیا تو صلاۃ و سلام جو آواز بلند آواز آئے تے قیامت میں اللہ پاک تو کے دل میں رکھو پرے آمین سرکار کی آمد دلدار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد یاسین کی آمد مرشد کی آمد مرحبا یا مصطفی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب دوستو تکلیف جا کریں سجی رات ایک منٹ آرام آکھوں گے تھا صبح جی نماز پڑھی تھوڑا فرض وظیفہ جے کبو آ سمجھن تمام جان میں درد بخار ٹے جی کو پہنا دار جو کھا جا فائدہ کون تھا تو ایک سیر با کرو بروفین ان جو بجو مٹے بھرے بھی تب تاں جو یارہ بجے تاں اکھ ماں نہ بوتی بخار دی شدت یا تکلیف ہر تو کھل تھیا انی کا اگر ماں کراچی علاج لا ٹیشن تھیو ڈاکٹر چا شاہ صاحب ہوتا تاں کرا لو کون یارو یارو نہیں ٹیسٹ تھی نہیں رپورٹ آئی نہیں چھا حقیقت چھا تکلیف چھو چھا جے کر یہ بخار چھو تبھی چھو دم چھو تھی گو پھر میں درد چھو او جمو متھو جب میں کرے موٹی آئیں تو انی تکلیف جے باجو نفس امارے اچے پاسو جھلیو تو سید عذر تو جو قبول تو واقعی بیمار ہرن دی طاقت کانے کا وہی نہ سکے تو پیو نون تو بہتر ہے پر عشق تے ہوتا نا عشق تے ہوتا نا یار دی امن دی خوشی آ تشریف جی خوشی آ یہ خوشی تا اساں تا کیوں تھا پر مراک با اسمان تے خوشی ملائیں تھا اللہ پاک تاں جو دعاؤں قبول کیوں فقیر صاحب تاں نے فون کئی سید دی حالت ہی آ تمام تکلیف دی حالت میں آئے
مت اچن نبی تھی سکے تا گاؤں گھرو تو خدا توفیق دے تا ما اچن کو شریک تھا تا من جلا بجی غنی مل آئے پر مولا کریم شریک تھا جے بجا پنجن کلمن بدھان جی بتا قدا تا پی یہ سب آن جو دعاؤں ہن اج ما تا جی دعا جو مہتا جا مگر تا اسا سجی کائنات مصطفیٰ جی دعا جی بچا سبحان تا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اسان جلا دعا گو اسان جلا دعا گو طلبی نہ رکھے جن دی طلب نبی سائیں دی محبت نبی سائیں دی عشق نبی سائیں سا واسطہ قیامت جج آ رہی ونڈ مصطفی جو انہن کے نہ دو یا چندرا محروم تھی ویندا ڈٹھو ویو تاج رگو ڈاڑا درشا کچھ بھی نہ ہے رگو پیسہ گڈ کیو پیسہ ملے ارے ملا تو نوٹ ج پیو یہ جماعت ابھی گھوٹ ہٹ دے پیو سبحان سبحان اساں کے بیو نہ کھپے اساں کے کھپے تو مدینہ جو مور کھپے آمنا جو لال کھپے بتول جو بابو کھپے حسنن کریم جو نانو کھپے سبھی جو آمین ختم تھا کری جو آمین آمین قل بفضل اللہ وبرحمت ہی فرمائیں تو مجھے فضل مجھے رحمت چھاکیو فل یفرہو خوش دیو خوشی کیو خانے اللہ پاک کلام کریم بدھائیو سمجھائیو تجھے کا مجھے رحمت مجھے فضل آجے جے مطامہ کئی آئے انہیں تے خوشی کیو تو اللہ سائیں کلام کریم لی جائے فرمائیں تو وہ اللہ کمالن تکن تعلم جا جان تو کہ نہیں وہ تو کہ جان چھو سے جو علم تو کہ نہ ہو وہ تو کہ علم نہیں چھو سے وکان فضل اللہ علیک عظیما تو جے متا مجو عظیم فضل اللہ تے مدینے وارو سائیں خدا جو فضل اللہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین حضور سائیں سجی کائنات لا رحمت عالم دنیا لا عالم قبر لا عالم آخرت رحمت بھی آئے تے خدا جو فضل بھی آئے تے ان موقع تے خدا فرمائے تو فل یفرحو ان موقع تے خوشی کیو خوشی کیو خوشی کیو خوش خوشی اوہ کندو آ جو کو نبی ہے تو خوش آئے نبی جو خوش آئے ہو بیشا نبی جو خوش آئے ہو یا ذات اساں کے ملی بیشا دا دھن جو دھنار جے کرے ہوشیار تے دھن سلامت تے ہوشیار وائڑوا کار ڈھکا جے کار کری گالی اساں ہن دھن جو دھنار مدینے جو مورا قیامت دہاڑے از آدم تا عیسیٰ علیہ السلام تائیں ہر پیغمبر ہر نبی ہر رسول نبوت میں سب نبی یکسان مگر شان میں مجھے محبوب سب نے کہا افضل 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 انہیں دل برجے شان بدھن اللہ انہیں دل برجے محبت اللہ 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 تو اج خوشی کیا خوشی سا آئے ہوں خوشی سا میٹھا ہوں تو انہیں چہرے میں کو ٹریڑ کونے کو تو انہیں چہروں عشق نبی میں چمکی رہے ہوا ہے دل تو انہیں زندہ دھی رہی ہے دل تا کٹ غبار جو کچھ گناہ جو چڑھی رہے ہوا یہ لہی رہے ہوا انشاءاللہ سکرات بار وقت ہی دو من قال لا الہ الا اللہ اللہ دخل الجنہ تو کہ کرم و طیب نصیب ہی دو تو جنہ جو حق دار آئے قبر میں ویندے پچھ دائی ملائک اتھارے رہا رہا من ربوں کا ماں دینوں کا من نبیوں کا دے خبر رب تن جو کہہ رہا جے رب کے سنیا تو کہ کامل سا واسو رکھی قلب کے زندہ کرائیں چاندو ربی اللہ رب من جو اللہ ہوا ماں دینوں کا دین تن جو کہہ رہا کہہ رہے مسئلہ کتے ہیں اجزائی نہیں ہوا جو نواں طریقہ خدا بچائے آمین آمین خدا وہ طریقہ نصیب کرے جو کہ نبی